بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس, ویلکم بیک ٹو مائی چینل ملٹی کریٹیو آئیڈیاز. کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ آئی ہوپ یو ول بی فائن. سو فرینڈس, ہمیشہ کی طرح اس مرتبہ بھی میں آپ لوگوں کے لیے ایک بہت ہی پیار سی ویڈیو لے کر آئی ہوں. جیسا کہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ ویڈیو ہے سلیوس ڈیزائنس آئیڈیاز کی, جو کہ بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی پیارے پیارے سے بیوٹیفل اینڈ اسٹائلش نیو سلیوس ڈیزائنز آئیڈیاز ہیں آپ لوگوں کی کرتیوں کے لیے, شرٹس کے لیے, ٹاپ وغیرہ کے لیے. اس میں آپ کو بہت ہی خوبصورت سے پیارے پیارے سے آئیڈیاز ملنے والے ہیں. فرینڈ, سب سے پہلے تو میری آپ لوگوں سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے. اگر آپ لوگ نیو میرے چینل کو دیکھ رہے ہیں اور آپ لوگوں نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا, تو پلیز اس کو جلدی سے سبسکرائب کر دیجیے. اینڈ جن لوگوں نے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیا ہے ان کا میں تہ دل سے شکریہ ادا کرتی ہوں. فرینڈس, چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ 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 میں دیے گئے بیل آئیکون کو بھی کلک کیجیے گا, تاکہ میری نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ لوگوں تک پہنچتا رہے اور آپ لوگ اسی طرح سے میری نئی نئی اور پیاری پیاری سی ویڈیوز کو دیکھتے رہیں. فرینڈز, اگر ویڈیو اچھی لگے اسے لائک ضرور کیجیے گا, ویڈیو کو اپنے ریلیٹیوز اینڈ فرینڈز وغیرہ میں بھی شیئر کیجیے گا, تاکہ وہ لوگ بھی اس ویڈیو کو دیکھ سکیں اور اس سے فائدہ حاصل کر سکیں. فرینڈز, میرا چینل فیشن سے ریلیٹیڈ ہے, فیشن سے ریلیٹیڈ ویڈیوز اپلوڈ کرتی ہوں. اگر آپ لوگ فیشن سے ریلیٹیڈ کوئی بھی ویڈیو میرے چینل پر دیکھنا چاہتے ہوں تو آپ لوگ مجھے کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا, میں آپ لوگوں کی ریکویسٹ کو ضرور پورا کروں گی. اینڈ مجھے آئیڈیا بھی ضرور دیجیے گا کیا کہ آپ لوگ میرے چینل پر کس طرح کی ویڈیو دیکھنا چاہیں گے, میں اسی کے مطابق ویڈیو اپلوڈ کروں گی. تو فرینڈز, ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے گا. مجھے دے اجازت, نیکسٹ ویڈیو لے کر آؤں گی آپ لوگوں کے لیے بہت جلد. جب تک کے لیے اللہ حافظ, اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, اپنے گھر والوں کا بھی خیال رکھیے گا, دعاؤں میں بھی یاد رکھیے گا. اوکے بائے فرینڈز, اللہ حافظ, تھینکس فار واچنگ, بائے بائے, اللہ حافظ.